हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे हैदर एक गरीब मगर बाहिम्मत नौजवान है जो दिन रात मेहनत करके अपने ख्वाब पूरे करने के जद्दोजहद में लगा हुआ है। इसका ख्वाब है कि अपनी माँ को एक पुरसुकून ज़िंदगी दे सके। दूसरी तरफ महक एक रईस घराने की लाडली बेटी है जिसकी ज़िंदगी ऐश और आराम से भरी है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी तन्हाई छुपी हुई है। हालात की सितम ज़रीबी दोनों को एक ऐसे मुकाम पर ले आती है जहां इनके रास्ते टकरा जाते हैं। मेघ का एक्सीडेंट हो जाता है और हैदर उसे बचाता है। इसी हादसे के बाद इनके दरमियान एक अंधे के रिश्ते की इब्तिदा होती है। मेघ जो हमेशा पैसे और शोहरत के नशे में रही थी, हैदर की सादगी और खलूस से मुतासिर हो जाती है। दूसरी तरफ हैदर के दिल में महक के लिए मोहब्बत तो जागती है, मगर वो अपनी हैसियत और फासले को देखकर अपने जज्बात को दबाने की कोशिश करता है। कहानी में एक ज़बरदस्त मोड़ आता है जब महक के वालिद को इनके दोनों के ताल्लुक़ का पता चलता है और वो सख्त मुखालिफत करते हैं। हैदर अपनी खुददारी की खातिर महक से दूर होकर चला जाता है, जबकि महक पहली बार अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ के लिए लड़ने का फैसला करती है। महक अपने वालिदैन से कहती है मोहब्बत इज़्ज़त मांगती है, खैरात नहीं, और मैं इज़्ज़त के साथ हैदर का हाथ थामना चाहती हूँ। आखिर किस में दोनों अपने मोहब्बत और इज़्ज़त को साबित करने के लिए अलग अलग जद्दोजहद करते हैं। हैदर अपने ख्वाब को मुकम्मल करते हैं, एक कामयाब बिजनेसमैन बनता है और फिर इज़्ज़त से महक का हाथ मांगता है। महक के वालिदैन भी आखिरकार अपनी गलती तस्लीम करते हैं। ख्वाबों के दहलीज हमें ये सिखाती है कि मोहब्बत में खुददारी और इज़्ज़त सबसे अहम है, और सच्ची मोहब्बत मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे हैदर एक गरीब मगर बाहिम्मत नौजवान है जो दिन रात मेहनत करके अपने ख्वाब पूरे करने के जद्दोजहद में लगा हुआ है। इसका ख्वाब है कि अपनी माँ को एक पुरसुकून ज़िंदगी दे सके। दूसरी तरफ महक एक रईस घराने की लाडली बेटी है जिसकी ज़िंदगी ऐश और आराम से भरी है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी तन्हाई छुपी हुई है। हालात की सितम ज़रीबी दोनों को एक ऐसे मुकाम पर ले आती है जहां इनके रास्ते टकरा जाते हैं। मेघ का एक्सीडेंट हो जाता है और हैदर उसे बचाता है। इसी हादसे के बाद इनके दरमियान एक अंधे के रिश्ते की इब्तिदा होती है। मेघ जो हमेशा पैसे और शोहरत के नशे में रही थी, हैदर की सादगी और खलूस से मुतासिर हो जाती है। दूसरी तरफ हैदर के दिल में महक के लिए मोहब्बत तो जागती है, मगर वो अपनी हैसियत और फासले को देखकर अपने जज्बात को दबाने की कोशिश करता है। कहानी में एक ज़बरदस्त मोड़ आता है जब महक के वालिद को इनके दोनों के ताल्लुक़ का पता चलता है और वो सख्त मुखालिफत करते हैं। हैदर अपनी खुददारी की खातिर महक से दूर होकर चला जाता है, जबकि महक पहली बार अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ के लिए लड़ने का फैसला करती है। महक अपने वालिदैन से कहती है मोहब्बत इज़्ज़त मांगती है, खैरात नहीं, और मैं इज़्ज़त के साथ हैदर का हाथ थामना चाहती हूँ। आखिर किस में दोनों अपने मोहब्बत और इज़्ज़त को साबित करने के लिए अलग अलग जद्दोजहद करते हैं। हैदर अपने ख्वाब को मुकम्मल करते हैं, एक कामयाब बिजनेसमैन बनता है और फिर इज़्ज़त से महक का हाथ मांगता है। महक के वालिदैन भी आखिरकार अपनी गलती तस्लीम करते हैं। ख्वाबों के दहलीज हमें ये सिखाती है कि मोहब्बत में खुददारी और इज़्ज़त सबसे अहम है, और सच्ची मोहब्बत मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे हैदर एक गरीब मगर बाहिम्मत नौजवान है जो दिन रात मेहनत करके अपने ख्वाब पूरे करने के जद्दोजहद में लगा हुआ है। इसका ख्वाब है कि अपनी माँ को एक पुरसुकून ज़िंदगी दे सके। दूसरी तरफ महक एक रईस घराने की लाडली बेटी है जिसकी ज़िंदगी ऐश और आराम से भरी है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी तन्हाई छुपी हुई है। हालात की सितम ज़रीबी दोनों को एक ऐसे मुकाम पर ले आती है जहां इनके रास्ते टकरा जाते हैं। मेघ का एक्सीडेंट हो जाता है और हैदर उसे बचाता है। इसी हादसे के बाद इनके दरमियान एक अंधे के रिश्ते की इब्तिदा होती है। महक जो हमेशा पैसे और शोहरत के नशे में रही थी, हैदर की सादगी और खलूस से मुतासिर हो जाती है। दूसरी तरफ हैदर के दिल में महक के लिए मोहब्बत तो जागती है, मगर वो अपनी हैसियत और फासले को देखकर अपने जज्बात को दबाने की कोशिश करता है। कहानी में एक ज़बरदस्त मोड़ आता है जब महक के वालिद को इनके दोनों के ताल्लुक़ का पता चलता है और वो सख्त मुखालिफत करते हैं। हैदर अपनी खुददारी की खातिर महक से दूर होकर चला जाता है, जबकि महक पहली बार अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ के लिए लड़ने का फैसला करती है। महक अपने वालिदैन से कहती है मोहब्बत इज़्ज़त मांगती है, खैरात नहीं, और मैं इज़्ज़त के साथ हैदर का हाथ थामना चाहती हूँ।
آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنے خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخرکار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت محنت کبھی رائے گا نہیں جاتی۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے حیدر ایک غریب مگر باہمت نوجوان ہے جو دن رات محنت کر کے اپنے خواب پورے کرنے کے جدوجہد میں لگا ہوا ہے۔ اس کا خواب ہے کہ اپنی ماں کو ایک پرسکون زندگی دے سکے۔ دوسری طرف مہک ایک رئیس گھرانے کی لاڈلی بیٹی ہے جس کی زندگی عیش و آرام سے بھری ہے، مگر دل کے اندر ایک عجیب سی تنہائی چھپی ہوئی ہے۔ حالات کی ستم ظریفی دونوں کو ایک ایسے مقام پر لے آتی ہے جہاں ان کے راستے ٹکرا جاتے ہیں۔ مہک کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور حیدر اسے بچاتا ہے۔ اسی حادثے کے بعد ان کے درمیان ایک اندھے کے رشتے کی ابتدا ہوتی ہے۔ مہک جو ہمیشہ پیسے اور شہرت کے نشے میں رہی تھی، حیدر کی سادگی اور خلوص سے متاثر ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف حیدر کے دل میں مہک کے لیے محبت تو جاگتی ہے، مگر وہ اپنی حیثیت اور فاصلے کو دیکھ کر اپنے جذبات کو دبانے کی کوشش کرتا ہے۔ کہانی میں ایک زبردست موڑ آتا ہے جب مہک کے والد کو ان کے دونوں کے تعلق کا پتہ چلتا ہے اور وہ سخت مخالفت کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خودداری کی خاطر مہک سے دور ہو کر چلا جاتا ہے، جبکہ مہک پہلی بار اپنی زندگی میں کسی چیز کے لیے لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ مہک اپنے والدین سے کہتی ہے محبت عزت مانگتی ہے، خیرات نہیں، اور میں عزت کے ساتھ حیدر کا ہاتھ تھامنا چاہتی ہوں۔ آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنے خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخرکار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت محنت کبھی رائے گا نہیں جاتی۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے حیدر ایک غریب مگر باہمت نوجوان ہے جو دن رات محنت کر کے اپنے خواب پورے کرنے کے جدوجہد میں لگا ہوا ہے۔ اس کا خواب ہے کہ اپنی ماں کو ایک پرسکون زندگی دے سکے۔ دوسری طرف مہک ایک رئیس گھرانے کی لاڈلی بیٹی ہے جس کی زندگی عیش و آرام سے بھری ہے، مگر دل کے اندر ایک عجیب سی تنہائی چھپی ہوئی ہے۔ حالات کی ستم ظریفی دونوں کو ایک ایسے مقام پر لے آتی ہے جہاں ان کے راستے ٹکرا جاتے ہیں۔ مہک کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور حیدر اسے بچاتا ہے۔ اسی حادثے کے بعد ان کے درمیان ایک اندھے کے رشتے کی ابتدا ہوتی ہے۔ مہک جو ہمیشہ پیسے اور شہرت کے نشے میں رہی تھی، حیدر کی سادگی اور خلوص سے متاثر ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف حیدر کے دل میں مہک کے لیے محبت تو جاگتی ہے، مگر وہ اپنی حیثیت اور فاصلے کو دیکھ کر اپنے جذبات کو دبانے کی کوشش کرتا ہے۔ کہانی میں ایک زبردست موڑ آتا ہے جب مہک کے والد کو ان کے دونوں کے تعلق کا پتہ چلتا ہے اور وہ سخت مخالفت کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خودداری کی خاطر مہک سے دور ہو کر چلا جاتا ہے، جبکہ مہک پہلی بار اپنی زندگی میں کسی چیز کے لیے لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ مہک اپنے والدین سے کہتی ہے محبت عزت مانگتی ہے، خیرات نہیں، اور میں عزت کے ساتھ حیدر کا ہاتھ تھامنا چاہتی ہوں۔ آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنے خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخرکار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت محنت کبھی رائے گا نہیں جاتی۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے حیدر ایک غریب مگر باہمت نوجوان ہے جو دن رات محنت کر کے اپنے خواب پورے کرنے کے جدوجہد میں لگا ہوا ہے۔ اس کا خواب ہے کہ اپنی ماں کو ایک پرسکون زندگی دے سکے۔ دوسری طرف مہک ایک رئیس گھرانے کی لاڈلی بیٹی ہے جس کی زندگی عیش و آرام سے بھری ہے، مگر دل کے اندر ایک عجیب سی تنہائی چھپی ہوئی ہے۔ حالات کی ستم ظریفی دونوں کو ایک ایسے مقام پر لے آتی ہے جہاں ان کے راستے ٹکرا جاتے ہیں۔ مہک کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور حیدر اسے بچاتا ہے۔ اسی حادثے کے بعد ان کے درمیان ایک اندھے کے رشتے کی ابتدا ہوتی ہے۔ مہک جو ہمیشہ پیسے اور شہرت کے نشے میں رہی تھی، حیدر کی سادگی اور خلوص سے متاثر ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف حیدر کے دل میں مہک کے لیے محبت تو جاگتی ہے، مگر وہ اپنی حیثیت اور فاصلے کو دیکھ کر اپنے جذبات کو دبانے کی کوشش کرتا ہے۔
کہانی میں ایک زبردست موڑ آتا ہے جب مہک کے والد کو ان کے دونوں کے تعلق کا پتہ چلتا ہے اور وہ سخت مخالفت کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خودداری کی خاطر مہک سے دور ہو کر چلا جاتا ہے، جبکہ مہک پہلی بار اپنی زندگی میں کسی چیز کے لیے لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ مہک اپنے والدین سے کہتی ہے، محبت عزت مانگتی ہے، خیرات نہیں، اور میں عزت کے ساتھ حیدر کا ہاتھ تھامنا چاہتی ہوں۔ آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخر کار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت محنت کبھی رائیگاں نہیں جاتی۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے حیدر ایک غریب مگر باہمت نوجوان ہے جو دن رات محنت کر کے اپنے خواب پورے کرنے کے جدوجہد میں لگا ہوا ہے۔ اس کا خواب ہے کہ اپنی ماں کو ایک پرسکون زندگی دے سکے۔ دوسری طرف مہک ایک رئیس گھرانے کی لاڈلی بیٹی ہے جس کی زندگی عیش و آرام سے بھری ہے، مگر دل کے اندر ایک عجیب سی تنہائی چھپی ہوئی ہے۔ حالات کی ستم ظریفی دونوں کو ایک ایسے مقام پر لے آتی ہے جہاں ان کے راستے ٹکرا جاتے ہیں۔ مہک کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور حیدر اسے بچاتا ہے۔ اسی حادثے کے بعد ان کے درمیان ایک اندھے کے رشتے کی ابتدا ہوتی ہے۔ مہک جو ہمیشہ پیسے اور شہرت کے نشے میں رہی تھی، حیدر کی سادگی اور خلوص سے متاثر ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف حیدر کے دل میں مہک کے لیے محبت تو جاگتی ہے، مگر وہ اپنی حیثیت اور فاصلے کو دیکھ کر اپنے جذبات کو دبانے کی کوشش کرتا ہے۔ کہانی میں ایک زبردست موڑ آتا ہے جب مہک کے والد کو ان کے دونوں کے تعلق کا پتہ چلتا ہے اور وہ سخت مخالفت کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خودداری کی خاطر مہک سے دور ہو کر چلا جاتا ہے، جبکہ مہک پہلی بار اپنی زندگی میں کسی چیز کے لیے لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ مہک اپنے والدین سے کہتی ہے، محبت عزت مانگتی ہے، خیرات نہیں، اور میں عزت کے ساتھ حیدر کا ہاتھ تھامنا چاہتی ہوں۔ آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخر کار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت محنت کبھی رائیگاں نہیں جاتی۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے حیدر ایک غریب مگر باہمت نوجوان ہے جو دن رات محنت کر کے اپنے خواب پورے کرنے کے جدوجہد میں لگا ہوا ہے۔ اس کا خواب ہے کہ اپنی ماں کو ایک پرسکون زندگی دے سکے۔ دوسری طرف مہک ایک رئیس گھرانے کی لاڈلی بیٹی ہے جس کی زندگی عیش و آرام سے بھری ہے، مگر دل کے اندر ایک عجیب سی تنہائی چھپی ہوئی ہے۔ حالات کی ستم ظریفی دونوں کو ایک ایسے مقام پر لے آتی ہے جہاں ان کے راستے ٹکرا جاتے ہیں۔ مہک کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور حیدر اسے بچاتا ہے۔ اسی حادثے کے بعد ان کے درمیان ایک اندھے کے رشتے کی ابتدا ہوتی ہے۔ مہک جو ہمیشہ پیسے اور شہرت کے نشے میں رہی تھی، حیدر کی سادگی اور خلوص سے متاثر ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف حیدر کے دل میں مہک کے لیے محبت تو جاگتی ہے، مگر وہ اپنی حیثیت اور فاصلے کو دیکھ کر اپنے جذبات کو دبانے کی کوشش کرتا ہے۔ کہانی میں ایک زبردست موڑ آتا ہے جب مہک کے والد کو ان کے دونوں کے تعلق کا پتہ چلتا ہے اور وہ سخت مخالفت کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خودداری کی خاطر مہک سے دور ہو کر چلا جاتا ہے، جبکہ مہک پہلی بار اپنی زندگی میں کسی چیز کے لیے لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ مہک اپنے والدین سے کہتی ہے، محبت عزت مانگتی ہے، خیرات نہیں، اور میں عزت کے ساتھ حیدر کا ہاتھ تھامنا چاہتی ہوں۔ آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخر کار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت محنت کبھی رائیگاں نہیں جاتی۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے حیدر ایک غریب مگر باہمت نوجوان ہے جو دن رات محنت کر کے اپنے خواب پورے کرنے کے جدوجہد میں لگا ہوا ہے۔ اس کا خواب ہے کہ اپنی ماں کو ایک پرسکون زندگی دے سکے۔ دوسری طرف مہک ایک رئیس گھرانے کی لاڈلی بیٹی ہے جس کی زندگی عیش و آرام سے بھری ہے، مگر دل کے اندر ایک عجیب سی تنہائی چھپی ہوئی ہے۔
حالات کی ستم ظریفی دونوں کو ایک ایسے مقام پر لے آتی ہے جہاں ان کے راستے ٹکرا جاتے ہیں۔ مہک کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور حیدر اسے بچاتا ہے۔ اسی حادثے کے بعد ان کے درمیان ایک اندھے کے رشتے کی ابتدا ہوتی ہے۔ مہک جو ہمیشہ پیسے اور شہرت کے نشے میں رہی تھی، حیدر کی سادگی اور خلوص سے متاثر ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف حیدر کے دل میں مہک کے لیے محبت تو جاگتی ہے، مگر وہ اپنی حیثیت اور فاصلے کو دیکھ کر اپنے جذبات کو دبانے کی کوشش کرتا ہے۔ کہانی میں ایک زبردست موڑ آتا ہے جب مہک کے والد کو ان کے دونوں کے تعلق کا پتہ چلتا ہے اور وہ سخت مخالفت کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خودداری کی خاطر مہک سے دور ہو کر چلا جاتا ہے، جبکہ مہک پہلی بار اپنی زندگی میں کسی چیز کے لیے لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ مہک اپنے والدین سے کہتی ہے، محبت عزت مانگتی ہے، خیرات نہیں، اور میں عزت کے ساتھ حیدر کا ہاتھ تامنا چاہتی ہوں۔ آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخر کار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت محنت کبھی رائے گا نہیں جاتی۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے حیدر ایک غریب مگر باہمت نوجوان ہے جو دن رات محنت کر کے اپنے خواب پورے کرنے کے جدوجہد میں لگا ہوا ہے۔ اس کا خواب ہے کہ اپنی ماں کو ایک پرسکون زندگی دے سکے۔ دوسری طرف مہک ایک رئیس گھرانے کی لاڈلی بیٹی ہے جس کی زندگی عیش و آرام سے بھری ہے، مگر دل کے اندر ایک عجیب سی تنہائی چھپی ہوئی ہے۔ حالات کی ستم ظریفی دونوں کو ایک ایسے مقام پر لے آتی ہے جہاں ان کے راستے ٹکرا جاتے ہیں۔ مہک کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور حیدر اسے بچاتا ہے۔ اسی حادثے کے بعد ان کے درمیان ایک اندھے کے رشتے کی ابتدا ہوتی ہے۔ مہک جو ہمیشہ پیسے اور شہرت کے نشے میں رہی تھی، حیدر کی سادگی اور خلوص سے متاثر ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف حیدر کے دل میں مہک کے لیے محبت تو جاگتی ہے، مگر وہ اپنی حیثیت اور فاصلے کو دیکھ کر اپنے جذبات کو دبانے کی کوشش کرتا ہے۔ کہانی میں ایک زبردست موڑ آتا ہے جب مہک کے والد کو ان کے دونوں کے تعلق کا پتہ چلتا ہے اور وہ سخت مخالفت کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خودداری کی خاطر مہک سے دور ہو کر چلا جاتا ہے، جبکہ مہک پہلی بار اپنی زندگی میں کسی چیز کے لیے لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ مہک اپنے والدین سے کہتی ہے، محبت عزت مانگتی ہے، خیرات نہیں، اور میں عزت کے ساتھ حیدر کا ہاتھ تامنا چاہتی ہوں۔ آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخر کار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت محنت کبھی رائے گا نہیں جاتی۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے حیدر ایک غریب مگر باہمت نوجوان ہے جو دن رات محنت کر کے اپنے خواب پورے کرنے کے جدوجہد میں لگا ہوا ہے۔ اس کا خواب ہے کہ اپنی ماں کو ایک پرسکون زندگی دے سکے۔ دوسری طرف مہک ایک رئیس گھرانے کی لاڈلی بیٹی ہے جس کی زندگی عیش و آرام سے بھری ہے، مگر دل کے اندر ایک عجیب سی تنہائی چھپی ہوئی ہے۔ حالات کی ستم ظریفی دونوں کو ایک ایسے مقام پر لے آتی ہے جہاں ان کے راستے ٹکرا جاتے ہیں۔ مہک کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور حیدر اسے بچاتا ہے۔ اسی حادثے کے بعد ان کے درمیان ایک اندھے کے رشتے کی ابتدا ہوتی ہے۔ مہک جو ہمیشہ پیسے اور شہرت کے نشے میں رہی تھی، حیدر کی سادگی اور خلوص سے متاثر ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف حیدر کے دل میں مہک کے لیے محبت تو جاگتی ہے، مگر وہ اپنی حیثیت اور فاصلے کو دیکھ کر اپنے جذبات کو دبانے کی کوشش کرتا ہے۔ کہانی میں ایک زبردست موڑ آتا ہے جب مہک کے والد کو ان کے دونوں کے تعلق کا پتہ چلتا ہے اور وہ سخت مخالفت کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خودداری کی خاطر مہک سے دور ہو کر چلا جاتا ہے، جبکہ مہک پہلی بار اپنی زندگی میں کسی چیز کے لیے لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ مہک اپنے والدین سے کہتی ہے، محبت عزت مانگتی ہے، خیرات نہیں، اور میں عزت کے ساتھ حیدر کا ہاتھ تامنا چاہتی ہوں۔ آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخر کار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت محنت کبھی رائے گا نہیں جاتی۔
हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे हैदर एक गरीब मगर बाहिम्मत नौजवान है जो दिन रात मेहनत करके अपने ख्वाब पूरे करने के जद्दोजहद में लगा हुआ है। इसका ख्वाब है कि अपनी माँ को एक पुरसुकून ज़िंदगी दे सके। दूसरी तरफ महक एक रईस घराने की लाडली बेटी है जिसकी ज़िंदगी ऐश और आराम से भरी है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी तन्हाई छुपी हुई है। हालात की सितम ज़रीबी दोनों को एक ऐसे मुकाम पर ले आती है जहां इनके रास्ते टकरा जाते हैं। महक का एक्सीडेंट हो जाता है और हैदर उसे बचाता है। इसी हादसे के बाद इनके दरमियान एक अंधे के रिश्ते की इब्तिदा होती है। महक जो हमेशा पैसे और शोहरत के नशे में रही थी, हैदर की सादगी और खुलूस से मुतासिर हो जाती है। दूसरी तरफ हैदर के दिल में महक के लिए मोहब्बत तो जागती है, मगर वो अपनी हैसियत और फासले को देखकर अपने जज्बात को दबाने की कोशिश करता है। कहानी में एक ज़बरदस्त मोड़ आता है जब महक के वालिद को इनके दोनों के ताल्लुक़ का पता चलता है और वो सख्त मुखालिफत करते हैं। हैदर अपनी खुददारी की खातिर महक से दूर होकर चला जाता है, जबकि महक पहली बार अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ के लिए लड़ने का फैसला करती है। महक अपने वालिदैन से कहती है मोहब्बत इज़्ज़त मांगती है, खैरात नहीं, और मैं इज़्ज़त के साथ हैदर का हाथ थामना चाहती हूँ। आखिर किस में दोनों अपने मोहब्बत और इज़्ज़त को साबित करने के लिए अलग अलग जद्दोजहद करते हैं। हैदर अपने ख्वाब को मुकम्मल करते हैं, एक कामयाब बिजनेसमैन बनता है और फिर इज़्ज़त से महक का हाथ मांगता है। महक के वालिदैन भी आखिरकार अपनी गलती तस्लीम करते हैं। ख्वाबों के दहलीज हमें ये सिखाती है कि मोहब्बत में खुददारी और इज़्ज़त सबसे अहम है, और सच्ची मोहब्बत मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे हैदर एक गरीब मगर बाहिम्मत नौजवान है जो दिन रात मेहनत करके अपने ख्वाब पूरे करने के जद्दोजहद में लगा हुआ है। इसका ख्वाब है कि अपनी माँ को एक पुरसुकून ज़िंदगी दे सके। दूसरी तरफ महक एक रईस घराने की लाडली बेटी है जिसकी ज़िंदगी ऐश और आराम से भरी है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी तन्हाई छुपी हुई है। हालात की सितम ज़रीबी दोनों को एक ऐसे मुकाम पर ले आती है जहां इनके रास्ते टकरा जाते हैं। महक का एक्सीडेंट हो जाता है और हैदर उसे बचाता है। इसी हादसे के बाद इनके दरमियान एक अंधे के रिश्ते की इब्तिदा होती है। महक जो हमेशा पैसे और शोहरत के नशे में रही थी, हैदर की सादगी और खुलूस से मुतासिर हो जाती है। दूसरी तरफ हैदर के दिल में महक के लिए मोहब्बत तो जागती है, मगर वो अपनी हैसियत और फासले को देखकर अपने जज्बात को दबाने की कोशिश करता है। कहानी में एक ज़बरदस्त मोड़ आता है जब महक के वालिद को इनके दोनों के ताल्लुक़ का पता चलता है और वो सख्त मुखालिफत करते हैं। हैदर अपनी खुददारी की खातिर महक से दूर होकर चला जाता है, जबकि महक पहली बार अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ के लिए लड़ने का फैसला करती है। महक अपने वालिदैन से कहती है मोहब्बत इज़्ज़त मांगती है, खैरात नहीं, और मैं इज़्ज़त के साथ हैदर का हाथ थामना चाहती हूँ। आखिर किस में दोनों अपने मोहब्बत और इज़्ज़त को साबित करने के लिए अलग अलग जद्दोजहद करते हैं। हैदर अपने ख्वाब को मुकम्मल करते हैं, एक कामयाब बिजनेसमैन बनता है और फिर इज़्ज़त से महक का हाथ मांगता है। महक के वालिदैन भी आखिरकार अपनी गलती तस्लीम करते हैं। ख्वाबों के दहलीज हमें ये सिखाती है कि मोहब्बत में खुददारी और इज़्ज़त सबसे अहम है, और सच्ची मोहब्बत मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे हैदर एक गरीब मगर बाहिम्मत नौजवान है जो दिन रात मेहनत करके अपने ख्वाब पूरे करने के जद्दोजहद में लगा हुआ है। इसका ख्वाब है कि अपनी माँ को एक पुरसुकून ज़िंदगी दे सके। दूसरी तरफ महक एक रईस घराने की लाडली बेटी है जिसकी ज़िंदगी ऐश और आराम से भरी है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी तन्हाई छुपी हुई है। हालात की सितम ज़रीबी दोनों को एक ऐसे मुकाम पर ले आती है जहां इनके रास्ते टकरा जाते हैं। महक का एक्सीडेंट हो जाता है और हैदर उसे बचाता है। इसी हादसे के बाद इनके दरमियान एक अंधे के रिश्ते की इब्तिदा होती है। महक जो हमेशा पैसे और शोहरत के नशे में रही थी, हैदर की सादगी और खुलूस से मुतासिर हो जाती है। दूसरी तरफ हैदर के दिल में महक के लिए मोहब्बत तो जागती है, मगर वो अपनी हैसियत और फासले को देखकर अपने जज्बात को दबाने की कोशिश करता है। कहानी में एक ज़बरदस्त मोड़ आता है जब महक के वालिद को इनके दोनों के ताल्लुक़ का पता चलता है और वो सख्त मुखालिफत करते हैं। हैदर अपनी खुददारी की खातिर महक से दूर होकर चला जाता है, जबकि महक पहली बार अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ के लिए लड़ने का फैसला करती है। महक अपने वालिदैन से कहती है मोहब्बत इज़्ज़त मांगती है, खैरात नहीं, और मैं इज़्ज़त के साथ हैदर का हाथ
थामना चाहते हो। आखिर की इसमें दोनों अपनी मोहब्बत और इज़्ज़त को साबित करने के लिए अलग अलग जद्दोजहद करते हैं। हैदर अपनी ख्वाब को मुकम्मल करते हैं, एक कामयाब बिजनेसमैन बनता है और फिर इज़्ज़त से महक का हाथ मांगता है। महक के वालिदैन भी आखिरकार अपनी गलती तस्लीम करते हैं। ख्वाबों के दहलीज हमें ये सिखाती है कि मोहब्बत में खुददारी और इज़्ज़त सबसे अहम है और सच्ची मोहब्बत मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे हैदर एक गरीब मगर बाहिम्मत नौजवान है जो दिन रात मेहनत करके अपने ख्वाब पूरे करने के जद्दोजहद में लगा हुआ है। इसका ख्वाब है कि अपनी माँ को एक पुरसुकून ज़िंदगी दे सके। दूसरी तरफ महक एक रईस घराने की लाडली बेटी है जिसकी ज़िंदगी ऐश और आराम से भरी है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी तन्हाई छुपी हुई है। हालात की सितम ज़रीबी दोनों को एक ऐसे मुकाम पर ले आती है जहां इनके रास्ते टकरा जाते हैं। महक का एक्सीडेंट हो जाता है और हैदर उसे बचाता है। इसी हादसे के बाद इनके दरमियान एक अंधे के रिश्ते की इब्तिदा होती है। महक जो हमेशा पैसे और शोहरत के नशे में रही थी, हैदर की सादगी और खुलूस से मुतासिर हो जाती है। दूसरी तरफ हैदर के दिल में महक के लिए मोहब्बत तो जागती है, मगर वो अपनी हैसियत और फासले को देखकर अपने जज्बात को दबाने की कोशिश करता है। कहानी में एक ज़बरदस्त मोड़ आता है जब महक के वालिद को इनके दोनों के ताल्लुक़ का पता चलता है और वो सख्त मुखालिफत करते हैं। हैदर अपनी खुददारी की खातिर महक से दूर होकर चला जाता है, जबकि महक पहली बार अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ के लिए लड़ने का फैसला करती है। महक अपने वालिदैन से कहती है मोहब्बत इज़्ज़त मांगती है, खैरात नहीं, और मैं इज़्ज़त के साथ हैदर का हाथ थामना चाहती हूँ। आखिर की इसमें दोनों अपनी मोहब्बत और इज़्ज़त को साबित करने के लिए अलग अलग जद्दोजहद करते हैं। हैदर अपनी ख्वाब को मुकम्मल करते हैं, एक कामयाब बिजनेसमैन बनता है और फिर इज़्ज़त से महक का हाथ मांगता है। महक के वालिदैन भी आखिरकार अपनी गलती तस्लीम करते हैं। ख्वाबों के दहलीज हमें ये सिखाती है कि मोहब्बत में खुददारी और इज़्ज़त सबसे अहम है और सच्ची मोहब्बत मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे हैदर एक गरीब मगर बाहिम्मत नौजवान है जो दिन रात मेहनत करके अपने ख्वाब पूरे करने के जद्दोजहद में लगा हुआ है। इसका ख्वाब है कि अपनी माँ को एक पुरसुकून ज़िंदगी दे सके। दूसरी तरफ महक एक रईस घराने की लाडली बेटी है जिसकी ज़िंदगी ऐश और आराम से भरी है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी तन्हाई छुपी हुई है। हालात की सितम ज़रीबी दोनों को एक ऐसे मुकाम पर ले आती है जहां इनके रास्ते टकरा जाते हैं। महक का एक्सीडेंट हो जाता है और हैदर उसे बचाता है। इसी हादसे के बाद इनके दरमियान एक अंधे के रिश्ते की इब्तिदा होती है। महक जो हमेशा पैसे और शोहरत के नशे में रही थी, हैदर की सादगी और खुलूस से मुतासिर हो जाती है। दूसरी तरफ हैदर के दिल में महक के लिए मोहब्बत तो जागती है, मगर वो अपनी हैसियत और फासले को देखकर अपने जज्बात को दबाने की कोशिश करता है। कहानी में एक ज़बरदस्त मोड़ आता है जब महक के वालिद को इनके दोनों के ताल्लुक़ का पता चलता है और वो सख्त मुखालिफत करते हैं। हैदर अपनी खुददारी की खातिर महक से दूर होकर चला जाता है, जबकि महक पहली बार अपनी ज़िंदगी में किसी चीज़ के लिए लड़ने का फैसला करती है। महक अपने वालिदैन से कहती है मोहब्बत इज़्ज़त मांगती है, खैरात नहीं, और मैं इज़्ज़त के साथ हैदर का हाथ थामना चाहती हूँ। आखिर की इसमें दोनों अपनी मोहब्बत और इज़्ज़त को साबित करने के लिए अलग अलग जद्दोजहद करते हैं। हैदर अपनी ख्वाब को मुकम्मल करते हैं, एक कामयाब बिजनेसमैन बनता है और फिर इज़्ज़त से महक का हाथ मांगता है। महक के वालिदैन भी आखिरकार अपनी गलती तस्लीम करते हैं। ख्वाबों के दहलीज हमें ये सिखाती है कि मोहब्बत में खुददारी और इज़्ज़त सबसे अहम है और सच्ची मोहब्बत मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे हैदर एक गरीब मगर बाहिम्मत नौजवान है जो दिन रात मेहनत करके अपने ख्वाब पूरे करने के जद्दोजहद में लगा हुआ है। इसका ख्वाब है कि अपनी माँ को एक पुरसुकून ज़िंदगी दे सके। दूसरी तरफ महक एक रईस घराने की लाडली बेटी है जिसकी ज़िंदगी ऐश और आराम से भरी है, मगर दिल के अंदर एक अजीब सी तन्हाई छुपी हुई है। हालात की सितम ज़रीबी दोनों को एक ऐसे मुकाम पर ले आती है जहां इनके रास्ते टकरा जाते हैं। महक का एक्सीडेंट हो जाता है और हैदर उसे बचाता है। इसी हादसे के बाद इनके दरमियान एक अंधे के रिश्ते की इब्तिदा होती है। महक जो हमेशा पैसे और शोहरत के नशे में रही थी, हैदर की सादगी और खुलूस से मुतासिर हो जाती है। दूसरी तरफ हैदर के दिल में महक के लिए मोहब्बत तो जागती है, मगर वो अपनी हैसियत और फासले को देखकर अपने जज्बात को दबाने की कोशिश करता है।
کہانی میں ایک زبردست موڑ آتا ہے جب مہک کے والد کو ان کے دونوں کے تعلق کا پتہ چلتا ہے اور وہ سخت مخالفت کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خودداری کی خاطر مہک سے دور ہو کر چلا جاتا ہے، جبکہ مہک پہلی بار اپنی زندگی میں کسی چیز کے لیے لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ مہک اپنے والدین سے کہتی ہے، محبت عزت مانگتی ہے، خیرات نہیں، اور میں عزت کے ساتھ حیدر کا ہاتھ تھامنا چاہتی ہوں۔ آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخر کار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت محنت کبھی رائے گا نہیں جاتی۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے حیدر ایک غریب مگر باہمت نوجوان ہے جو دن رات محنت کر کے اپنے خواب پورے کرنے کے جدوجہد میں لگا ہوا ہے۔ اس کا خواب ہے کہ اپنی ماں کو ایک پرسکون زندگی دے سکے۔ دوسری طرف مہک ایک رئیس گھرانے کی لاڈلی بیٹی ہے جس کی زندگی عیش و آرام سے بھری ہے، مگر دل کے اندر ایک عجیب سی تنہائی چھپی ہوئی ہے۔ حالات کی ستم ظریفی دونوں کو ایک ایسے مقام پر لے آتی ہے جہاں ان کے راستے ٹکرا جاتے ہیں۔ مہک کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور حیدر اسے بچاتا ہے۔ اسی حادثے کے بعد ان کے درمیان ایک اندھے کے رشتے کی ابتدا ہوتی ہے۔ مہک جو ہمیشہ پیسے اور شہرت کے نشے میں رہی تھی، حیدر کی سادگی اور خلوص سے متاثر ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف حیدر کے دل میں مہک کے لیے محبت تو جاگتی ہے، مگر وہ اپنی حیثیت اور فاصلے کو دیکھ کر اپنے جذبات کو دبانے کی کوشش کرتا ہے۔ کہانی میں ایک زبردست موڑ آتا ہے جب مہک کے والد کو ان کے دونوں کے تعلق کا پتہ چلتا ہے اور وہ سخت مخالفت کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خودداری کی خاطر مہک سے دور ہو کر چلا جاتا ہے، جبکہ مہک پہلی بار اپنی زندگی میں کسی چیز کے لیے لڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ مہک اپنے والدین سے کہتی ہے، محبت عزت مانگتی ہے، خیرات نہیں، اور میں عزت کے ساتھ حیدر کا ہاتھ تھامنا چاہتی ہوں۔ آخر کس میں دونوں اپنے محبت اور عزت کو ثابت کرنے کے لیے الگ الگ جدوجہد کرتے ہیں۔ حیدر اپنی خواب کو مکمل کرتے ہیں، ایک کامیاب بزنس مین بنتا ہے اور پھر عزت سے مہک کا ہاتھ مانگتا ہے۔ مہک کے والدین بھی آخر کار اپنی غلطی تسلیم کرتے ہیں۔ خوابوں کے دہلیز ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ محبت میں خودداری اور عزت سب سے اہم ہے، اور سچی محبت